اب آپ اس مبارک سلسلے کا 29واں حلقہ سماعت فرمائیں. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ بسم اللہ اس لیے نہیں لکھی گئی کہ مشرکین کی ذلت تھی, ان کی فضیحت تھی, تو اس میں کون سی آگے رحمت کے فیصلے تھے کہ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اضافہ کیا جائے, آگے تو سارا ان کے ساتھ عذاب تھا. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں, سورۃ الانفال اور سورۃ توبہ چونکہ ایک سورت ہیں تو صحابہ نے فاصلہ تو کر دیا لیکن درمیان میں بسم اللہ نہیں لکھی, کہ اگر قیامت میں ایک سورت ہے تو ہم نے کٹھی لکھ دی ہے, فاصلہ نہیں لکھا, اور اگر یہ دو سورتیں ہیں تو ہم نے الگ الگ تو لکھ دی, فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی گئی. تو اللہ نے حکم دیا کہ بھئی ایک تو مشرکین سے برات کا اعلان کرو, دوسرا یہ اعلان کر دو کہ جنت میں بغیر کسی ایمان کے کوئی داخل نہیں ہوگا, تیسرا یہ اعلان کرو کہ اللہ کے کعبے کا کوئی بغیر کپڑوں کے لباس طواف نہیں کرے گا, چوتھا یہ اعلان کر دو کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا, پانچواں یہ اعلان کر دو کہ جن کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہے ایک سال کے لیے دو سال کے لیے, اس وقت تک تو وہ مکے میں حد حرم میں رہ سکتا ہے, معاہدے بعد نہیں رہ سکتا, اور جن کے ساتھ ہمارا معاہدہ نہیں ہے ان کو چار مہینے کی اجازت ہے, چار مہینے کے بعد نکل جائے. یہ سارے احکام آ گئے, حج کے احکام آ گئے. حضور نے حضرت علی کو بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے فرمایا کہ علی تم ایسا کرو کہ جلدی پہنچو, چونکہ یہ بڑے اہم ضابطے اور اہم اعلانات ہیں, اور عرب کا عادت ہے کہ یا تو بادشاہ خود اعلان کرے یا بادشاہ کا کوئی قریبی رشتہ دار اعلان. حضرت علی یہ اعلان لے کے چل پڑے, ابھی حضرت ابو بکر راستے میں تھے کہ حضرت علی پہنچ گئے. فسلم علی ابی بکر, سلام کیا, ابو بکر نے پوچھا امیر ام مامور, حضرت ابی بکر نے پوچھا کہ حضرت علی آپ کو اللہ کے نبی نے امیر بنا کے بھیجا ہے یا مامور, اگر امیر بنا کے بھیجا ہے تو یہ سب کچھ آپ سنبھالے, میں آپ کے تابع ہوں. حضرت علی نے عرض کیا کہ یا ابی بکر بل مامور, اللہ کے نبی نے مجھے امیر نہیں بنایا, امیر تو آپ رہیں گے, میں مامور ہوں, لیکن صرف مجھے حکم ملا ہے کہ ان چیزوں کا اعلان جو ہے وہ مکے میں اور مینا میں اور فات میں تم نے کرنا ہے. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے آئے, جب آپ عرفات میں منا میں مدلفہ میں مکے میں خطبہ پڑھ لیتے تو فرماتے کہ حضرت علی اب اعلان کرو, حضرت علی کھڑے ہو جاتے کہ اللہ يدخل الجنت الا نفس مؤمنہ, ایمان کے بغیر کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا, اللہ يطوف بالبیت عریان, آج کے بعد کوئی آدمی بغیر کپڑوں کے کعبے کا طواف نہیں کر سکتا, اللہ يدخل المشرکون فی المسجد الحرام, اور پھر کوئی مشرک جو ہے اس مدت گزرنے کے بعد مسجد الحرام میں بھی داخل نہیں ہو سکتا, اور جن کے ساتھ معاہدہ کیا ہے اسلام نے وہ معاہدے کی مدت پوری ہوگی, اور جن کے ساتھ معاہدہ نہیں ہے ان کو چار مہینے کی مہلت ہے کہ وہ اللہ کا حرم چھوڑ کے چلے جائیں. حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے گلی گلی خیمہ خیمہ کوچا کوچا اعلان کیا, فحت صوتی حتیٰ کہ میری آواز جو تھی وہ بھی بیٹھ گئی. تو حضرت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں, اور خدا کی قدرت ہے کہ یہ ایک قسم کا اشارہ بھی تھا کہ سب سے پہلے پہلا حج ہے, پہلی پہلی ذمہ داری ہے, اور اس کا امیر کون بن رہے ہیں, سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی. اچھا, اور خدا کی شان ہے کہ ان کے وزیر کون بن رہے ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تاکہ قیامت تک یہ جھگڑا ہی ختم ہو جائے جو بعد میں فرق باطلہ نے جھگڑا بنایا کہ حضرت علی کو خلیفہ بننا چاہیے تھا, حضرت علی کو خلیفہ بننا چاہیے تھا. اللہ کے بندے, پھر تو وہ نبی کی خلافت نہ ہوئی, کوئی شہنشاہیت ہو گئی کہ باپ کے بعد بیٹا بیٹھ جائے, یہ تو اللہ کے ہاں نبوت ہے, نبوت نبوت ہے, نبوت کی خلافت خلافت ہے, اس میں تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ بیٹا ہو. اگر یہ تقرب ہی دیکھنا تھا پھر سب سے زیادہ حقدار تو بی بی فاطمہ تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر چیز میں حکمت ہے. اس سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم بذات ہی تشریف نہ لے گئے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئے, اور بڑے بڑے قبائل جو تھے وہ اسلام میں داخل ہونے لگ گئے. زندگی باقی تو بات باقی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برادران اسلام, واجب الاحترام بزرگو, دوستو, بھائیو, عزیز نوجوانو, سلسلہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروس میں الحمدللہ کہ ابتدائے آفرینش سے لے کر
ہم نے تقریباً غزوہ تبوک تک واقعات جو تھے سیرت کے دہرائے. غزوہ تبوک کی واپسی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو راستے میں 14 منافقین کے نام جو تھے وہ حضرت حذیفہ کو بتلا دیے, اور دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں پہنچے تو مسجد ضرار جو بنی تھی منافقین کی سازش سے, جسے بنی عامر ایک شخص تھے یہودی تھا جس نے منافقین مدینہ سے رابطہ کیا کہ اب مسلمانوں کی قوت سے براہ راست کھل کر ٹکر لینا جو ہے وہ بہت مشکل ہے, اب اس کا حل یہ ہے کہ ہم اندرونی طور پر مسلمان کہلا کر, مسلمان بن کر, مسلمانوں میں شامل ہو کر مسلمانوں کو اور اسلام کو ایسے ایسے نقصان پہنچائیں کہ پھر ایک دفعہ ان کی قوت اور شان جو ہے وہ ختم ہو جائے. تو اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہمارے پاس کوئی مرکز ہو, تو تم لوگ مسجد بنا لو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی اس کا افتتاح کراؤ, اور میں کچھ عرصے کے بعد پھر اس مسجد میں بطور خطیب اور بطور امام پہنچوں گا اور پھر میں وہاں بیٹھ کے سازشوں کو کنٹرول کروں گا. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ تبوک سے واپسی میں تشریف لائے تو آپ نے مالک ابن دخشن کو حکم دیا کہ فوراً جوانوں کا ایک دستہ لے کر جاؤ اور مسجد کو توڑ دو. اس پر اللہ نے قرآن پاک میں بھی وہ آیات نازل فرمائی کہ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین, کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی مسجد بنائی لیکن مسلمانوں کو ملانے کے لیے نہیں, مسلمانوں کو توڑنے کے لیے. ورنہ اللہ نے جو مساجد بنائی ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ 5 دفعہ آدمی ایک دوسرے سے جڑ جائیں, ہفتے میں پورے محلے کے لوگ جو ہیں جمعہ والے دن جڑ جائیں, اور پورا علاقہ جو ہے وہ عید کے دن پہ جڑ جائے تاکہ مسلمان ایک دوسرے کے احوال سے باخبر رہیں, ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک رہیں, ان میں اجتماعیت پیدا ہو, ان میں اتحاد و اتفاق پیدا ہو, اور 5 دفعہ دن میں ان کو ایک مقام پہ اکٹھا کیا جائے. لیکن انہوں نے تو مسجد بنائی ہے مسلمانوں کو لڑانے کے لیے, یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے مسجد کا نمونہ بنا رہے ہیں. تو اس سے ہمیں یہ مسئلہ بھی ملا کہ اگر کوئی بندہ نعوذ باللہ اس نیت کے ساتھ مسجد بنائے تو اس کو وہ مسجد کا احترام حاصل نہیں ہو. بہرحال وہ مسجد بھی توڑ دی گئی, اور اس کے فوراً بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک بہت بڑے اجتماع سے خطاب فرمایا, اور اس کے بعد 36 منافق ہیں جن کا حضور نے نام لے لے کے فرمایا کہ اخرج یا فلان, اخرج یا فلان, اخرج یا فلان, کہ فلان تم بھی منافق ہو نکل جاؤ, تم بھی نکل جاؤ, تم بھی نکل جاؤ. تو یہ منافقوں پر اتنی کاری ضرب لگی کہ پہلے 14 آدمی کا راز پکڑا گیا, 36 آدمیوں کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر بتلا دیے, مسجد ضرار کا منصوبہ بھی ان کا خاک میں مل گیا اور مسجد کو بھی توڑ دیا گیا. تو یہ ایک ایسی ضرب تھی منافقین پر کہ یہود تو پہلے نکل چکے تھے مدینہ منورہ سے, اب جو ان کے بچے کھچے منافقین تھے ان کی بھی کمر ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئی. اور اسی غم کے صدمے آ کر عبداللہ ابن ابی جو منافقوں کا سردار تھا وہ بھی مر گیا. اس نے کہا اب کیا جینا ہے, اور یہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول وہ ہے کہ جس کو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے, اور یہ سب سے بڑا یعنی یوں سمجھیں کہ منافقین کا جو ہے وہ سردار تھا, اور یہی وہ آدمی تھا جس نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پہ تہمت لگائی, یعنی یہ سب سے بڑا خبیث تھا. لیکن جب آپ کو اس کی بیماری کی اطلاع ملی تو حضور عیادت کے لیے بھی تشریف لے گئے, اور حضور نے فرمایا جب یہ مر جائے تو مجھے اطلاع دو. آپ نے اپنا قمیص مبارک بھی دیا اور کہا اس کا جنازہ بھی میں پڑھاؤں گا, اور اس کے بیٹے سے کہا کہ میرے اس قمیص میں اس کو کفن دے دو.
اصل میں بعض علماء نے اس پر تحقیق کی بات جو لکھی ہے وہ یہ ہے کہ جب جنگ بدر ہوئی تھی تو حضور کے چچا بھی قید ہوئے تھے عباس، تو ان کا قمیض پھٹ گیا تھا اور کسی کا قمیض ان کو پورا نہیں آیا تھا، تو یہ عبداللہ ابن ابی نے آ کر قمیض پیش کیا کہ یا رسول اللہ آپ کے چچا ہیں، آپ میرا قمیض دے دیں ان کو پورا آ جائے گا، تو وہ قمیض لے کر حضور نے ان کو دیا تھا، تو حضور نہیں چاہتے تھے کہ اس منافق کا احسان مجھ پر رہے اور قیامت والے دن اس احسان کی وجہ سے اس کو رعایت ملے، اس لیے حضور نے دنیا میں قمیض دے دیا. اور جب جنازے پڑھانے کا وقت آیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ حضور لا تصلی علی، آپ اس پہ جنازہ نہ پڑھیں، یہ تو وہ ہے عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین، اس نے احد میں کیا کیا، اس نے غزوہ خیبر کے موقع پہ کیا کیا، اس نے خندق کے موقع پہ کیا کیا، اس نے سیدہ عائشہ کے عف کے مسئلے میں کیا کیا، آپ اس کا جنازہ پڑھا رہے ہیں. اور اللہ نے فرما دیا ہے کہ آپ ان کے لیے اگر 70 دفعہ بھی بخشش مانگیں تو اللہ ان کو معاف نہیں کریں گے. حضور نے فرمایا ہو سکتا ہے عمر میں 70 سے بھی زیادہ مانگ لوں. بہرحال حضور نے جنازہ پڑھا دیا. جنازے پڑھانے کے بعد اللہ نے قرآن میں یہ حکم نازل کر دیا کہ ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا، کہ میرے نبی آئندہ ان کے مرنے پر کسی منافق کے میت پہ نہ جنازہ نہ پڑھائیں، ولا تقم علی قبرہ، نہ اس کی قبر پہ جائیں، انہم کفروا باللہ ورسولہ، یہ تو اللہ کے بھی دشمن، اللہ کے رسول کے بھی دشمن. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے جو تھی وہ قبول ہو گئی. تو یہاں سے علماء نے مسئلہ نکالا کہ آدمی چاہے حضور پاک کا قمیض جو حضور کے بدن مبارک کو لگا ہو اس سے شان والا کپڑا دنیا میں کون سا ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس میں بھی کفن ملے اور آدمی بےمان ہو تو کوئی فائدہ نہیں دیتا. اسی لیے جیسے کوئی غلاف کعبہ لے جائے، کوئی لکھا ہوا آیت الکرسی کی چادریں ڈال دے، کوئی فائدہ نہیں دیتی جب تک کہ اندر ایمان اور عمل صالح نہ ہو. اور یہی وہ 9 ہجری ہے جس میں ام کلثوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی بھی وفات پا گئی، اور یہی وہ 9 ہجری ہے کہ جس کو مورخین نے عام الوفود قرار دیا ہے کہ یہ وہ سال ہے کہ جس میں پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگاتار وفد آئے. وفد بنی عامر آیا، بنو عامر ایک قبیلہ تھا، ان کا وفد آیا، ان کے اندر 2 آدمی تھے، ایک کا نام عامر تھا اور ایک کا نام عربد ابن قیس تھا. یہ عربد ابن قیس جو ہے یہ تلوار چلانے میں اتنا بڑا ماہر تھا کہ اس کی تلوار کی دنیا میں بڑی دھوم تھی کہ بھی یہ بڑا فن ہے تلوار سے، کیونکہ تلوار چلانا بھی ایک فن ہے، لکڑی چلانا بھی ایک فن ہے، بندوق چلانا بھی ایک فن ہے. آج کل تو خیر دنیا ہی بدل گئی نا، آج کل تو وہ جنگیں ہی نہ رہیں، آج کل تو جدید جنگیں ہیں، جدید ٹیکنالوجی ہے، ریموٹ کنٹرول پہ آپ ایک بٹن دبائیں اور دوسروں کا ملک تباہ کر دیں. آج کل تو کوئی نہ بہادر ہے نہ بزدل ہے، آج کل تو جدید وسائل و آلات کی جس کے پاس فراہم ہی ہے وہ طاقتور ہے اور نہیں ہے تو کمزور ہے. لیکن اس دور میں نیزہ بازی، تیر اندازی، تلوار چلانا، لکڑی چلانا، ایسے کشتی کرنا، یہ چیزیں بڑی فن سمجھا جاتا تھا. تو یہ تلوار چلانے میں اتنا بڑا ماہر تھا اور اتنی بڑی اس کے پاس قوت اور طاقت تھی کہ عرب میں اس کا شہرہ تھا. یہ اب بظاہر تو قبیلہ اسلام لانے کے لیے آ رہا ہے، لیکن ان دونوں نے آپس میں مشورہ کیا، عربد ابن قیس نے اور عامر نے، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا. عامر نے کہا کہ اگر میں ملاقات کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو باتوں میں مشغول کر دوں اور حضور کی توجہ جو ہے وہ میری طرف ہو جائے، تم تلوار سے حملہ کر دینا. یہ آپس میں طے کر کے آگئے، قبیلہ آگیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور آ کے ابھی اسلام نہیں لے آئے، انہوں نے باتیں کرنی شروع کی، اور جناب عامر نے بڑی لمبی لمبی باتیں اور بڑے لمبے لمبے سوال، اور تاکہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مشغول رکھے، اور پھر اشارہ کرے عربد کو بھی تلوار سے حملہ کرو، لیکن عربد جو ہے چپ بیٹھے. ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ کچھ نہ ہوا.
آخر وہ ملاقات ختم ہو گئی، مجلس ختم ہو گئی، اٹھ کے چلے گئے. اس نے کہا ماں بھی کہا یار تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ اس نے کہا خدا کی قسم ہے میں کیا کروں، میں جب بھی تلوار پر ہاتھ رکھتا تھا نا حضور کے درمیان اور میرے درمیان تو آ جاتا تھا، اب میں تیری گردن کیسے اڑا دوں؟ تو اللہ نے اپنے نبی کو اس انداز میں محفوظ رکھا. اور یہ دونوں جو تھے اور ان کا راز واپس چلے گئے، اسلام نہ لے آئے. یہ دونوں نے آ کر ایک رستے میں بستی تھی بنی سلول کی، اسی عبداللہ ابن ابی ابن سلول والوں کی سلولیہ بستی تھی، جس میں انہوں نے قیام کیا. اور خدا کی شان دیکھیں کہ اس عامر کو تو طاعون نے پکڑ لیا، اور رات کو آ کے سلولیہ میں ٹھہرا اور طاعون کی گلٹی نکلی، ایک عذاب ہے اللہ معاف کرے. تو اس نے بستی والوں سے کہا کہ فاتونی بفرسی، میرا گھوڑا جلدی لے آؤ، یہ میرے لیے بہت عبرتناک موت ہوگی کہ میں طاعون کی بیماری سے تڑپتا ہوا سلولیہ کی بستی میں پڑا ہوں، اکیلا مر جاؤں. چلو میں گھوڑے پہ بیٹھ کے یہاں سے تو نکل جاؤں نا، لیکن اب گھوڑے پہ بیٹھ نہیں سکتا تھا، گرا مر گیا. اور یہ عامر کی موت اس طرح آئی، اب اربت جو ہے وہ جناب بستی سے نکلا اور گھوڑے کو بھگایا کہ کہیں مجھے بھی طاعون نہ پکڑ لے، میں بھی طاعون کی بیماری میں مبتلا نہ ہو جاؤں. آسمان سے بجلی گری اور اس کو جلا کے اسی وقت خاکستر کر گیا، وہ بھی مر گیا. اب بنو عامر قبیلے کو پتہ چلا، انہوں نے کہا بھی جن دو سرداروں نے سازش کی تھی ان کو تو اللہ نے سزا دے دی ہے، یہ دلیل ہے کہ اللہ کا نبی سچا نبی ہے. وہ سارے کا سارا قبیلہ واپس آ کے مسلمان ہو گیا. ان کے بعد وفد آیا بنو قیس کا، بہت بڑا معروف قبیلہ تھا. ان میں ایک ان کے سردار تھے احنف ابن قیس. جب یہ قبیلہ مدینہ منورہ میں پہنچا تو قبیلے والے تو جناب فوراً دوڑے سیدھے حضور کی خدمت میں، جینا یا رسول اللہ، جینا یا رسول اللہ، اسلمنا یا رسول اللہ، سلام اور اسلام اور ساری باتیں، اسلام لے آئے. لیکن احنف ابن قیس جو تھے وہ مدینہ منورہ میں اپنے ایک دوست کے مکان پہ گئے، وہاں جا کے سامان اتارا، وہاں جا کے اپنا غسل فرمایا، کپڑے تبدیل کیے، خوشبو لگائی اور تیار ہو کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضور بہت خوش ہوئے. حضور نے فرمایا ھذا رجل فی الحلم والانا، کہ یہ بندہ ہے جس کے اندر حلم ہے، حوصلہ ہے، صبر ہے. انہوں نے کہا اصول اسی لیے علماء نے یہ بھی مسئلہ نکالا ہے کہ جب آپ مدینہ منورہ جائیں تو جلدی نہ کریں، بلکہ آپ نے جہاں ٹھہرنا ہے وہاں جائیں، سامان رکھیں، اطمینان کے ساتھ غسل کریں، اپنا لباس بدلیں، بدن میں کپڑوں میں خوشبو لگائیں اور انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پہ حاضر ہوں، کیونکہ یہ طریقہ حضور کو بڑا پسند ہے. اور جب مسجد میں حاضر ہوں تو یہ بھی یاد رکھیں کہ سب سے پہلے آپ دو رکعت تحیت المسجد ادا کریں. افضل تو یہ ہوتا ہے کہ ریاض الجنت میں موقع مل جائے، ورنہ جہاں مسجد میں مل جائے، کیونکہ بعض اوقات وہاں آدمی نہیں پہنچ سکتا یا اتنا رش ہے کہ جگہ نہیں ملتی، چونکہ اللہ کا حق جو ہے وہ نبی کے حق پہ مقدم ہوتا. اور نماز پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھتے ہوئے اتنے ادب کے ساتھ چلیں کہ آپ کے اپنے پاؤں کی آواز بھی پیدا نہ ہو. یہ نہیں کہ بس ایسے بھاگ رہا ہے اور شور کر رہا ہے اور ایک دوسرے کو دوست پوچھ رہے ہیں آپ کس ہوٹل میں ہیں یار، اچھا او یار ٹھہرو میں سلام پڑھ کے ابھی آتا ہوں. یہ تو گستاخی ہے اور بے ادبی ہے. وہاں حاضری کے اصول ہیں، اس کے آداب ہیں کہ بالکل خاشعن خاضعن. یہاں کے بہت بڑے عالم تھے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے، اور رئیس القضاء اعلیٰ بھی رہے پھر وہ، جن کے بیٹے آج کل امام حرم بھی ہیں شیخ صالح. تو ان کے والد جو تھے ابن حمید، بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے علماء میں تھے، جیسے شیخ عبدالعزیز بن باز، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. اچھا خدا کی شان ہے کہ دونوں نابینا تھے، وہ بھی نابینا تھے، وہ بھی نابینا تھے، لیکن علم پر اتنا عبور تھا ان لوگوں کو، کوئی مسئلہ پوچھو تو اس کی جزئیات تک بھی یاد تھی. اور پھر ہر مسئلے پر دلیل میں کوئی نہ کوئی حدیث مبارک بھی دماغ میں تھی. اتنا بڑا علم بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے. گہرائی علم کے اندر، گیرائی. اور اگر کسی مخالف نے بھی دلیل کے ساتھ کوئی بات کی ہے تو اس کو قبول کرنا،
یہ بڑے لوگوں کی بات ہوتی ہے، ہر آدمی اس مقام پہ نہیں پہنچ سکتا۔ تو بہرحال انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب زائر زیارت کے لیے مدینے حاضر ہو، فلیکن خاشعاً خاضعاً متواضعاً، کہ عین خشوع کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، ادب کے ساتھ چلے، اور یہ دل میں تصور کرے کہ انہ یر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ گویا کہ وہ خود حضور کو دیکھ رہا ہے۔ اگر حضور کی زندگی میں حاضر ہوتا اور حضور سامنے موجود ہوتے تو میں کس طرح کھڑا ہوتا، کس طرح آتا، میں کتنا ادب اور احترام کرتا، وہی احترام بدستور باقی رکھے۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے، اور احنف ابن قیس بھی مسلمان ہو گیا، بنو قیس بھی مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد قبیلہ بنو حنیفہ، یہ یمامہ کے قبیلہ، یمامہ کا علاقہ ہے ریاض کے قرب میں، نجد کے علاقوں میں ایک جگہ ہے یمامہ، وہاں اب بھی بنی حنیفہ ہیں۔ یہ بنو حنیفہ جو ہیں یہ بہت بڑا قبیلہ تھا، اور ان کا وہ سردار تھا مسید بن الخصاب۔ اچھا، یہ قبیلہ بھی اسلام لانے کے لیے آیا، لیکن مسلمہ مدینے سے باہر رک گیا، اس نے کہا میں نہیں جاتا۔ جو اسلام لانے کے لیے آ گئے، اسلام لے آئے، حضور نے ان کو ہدایہ دیے، جائزے دیے، کچھ نہ کچھ چیز دی، کیونکہ اسلام میں یہ بھی حکم ہے کہ اگر کوئی آدمی باہر سے تمہارے دین میں آتا ہے تو اس کے تالیف قلب کے لیے ضروری ہے کہ اس کے ساتھ کچھ مدارات کرو، کیونکہ ایک دوسرے کو ہدیہ دینے سے محبتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہدیہ قیمتی ہو، ہدیہ ہدیہ ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سب کو ہدایا دیا تو انہوں نے کہا کہ حضور مسلمہ بھی آیا تو ہے، لیکن وہ ابھی مدینے نہیں آیا، اس کے لیے بھی ہدیہ دیا آپ نے، اس کے لیے بھی دے دیا۔ جب یہ قبیلہ واپس آیا تو مسلمہ کہنے لگا کہ اچھا، اللہ کے نبی نے مجھے بھی ہدیہ دیا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ انہوں نے کہا یہ عجیب بات ہے، بھی میں تو مدینہ دیکھنا بھی نہیں چاہتا، میں حضور کو ملنا بھی نہیں چاہتا، اور انہوں نے مجھے ہدیہ دیا ہے، تو ٹھیک ہے چلو۔ اس نے کہا کہ اچھا، میں اپنا آدمی بھیجتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ کیا شرط ہے؟ اس نے کہا جی بات یہ ہے کہ میں آپ کا کلمہ پڑھتا ہوں، اسلام لے آتا ہوں، لیکن آپ کے بعد جو خلافت ہوگی وہ مجھے ملے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی لکڑی تھی، حضور نے فرمایا کہ اس مسلمہ کو جا کے کہہ دو کہ یہ لکڑی بھی اگر چاہو تو میں تمہیں دینے کے لیے تیار نہیں ہوں، تم میرے بعد خلافت مانگتے ہو، یہ اچھا اسلام ہے جو کسی شرط کتاب ہے کہ جی پیسے دو گے تو میں مسلمان ہوں، نہیں دو گے تو میں مسلمان نہیں، یہ کون سا اسلام ہوا بھائی؟ ایسے اسلام کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں۔ حضور نے فرمایا مجھے تمہارے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تم نے جو کچھ کرنا ہے جا کے کرو۔ اور اسی اثنا میں حضور نے خواب دیکھا، سرکار دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ میرے ہاتھ میں سونے کے دو کنگن ہیں، اور میں نے ان کو پھونک ماری تو دونوں کنگن اڑ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ خواب رکھا تو صحابہ نے کہا حضور ہمیں تو سمجھ نہیں آیا اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اس کی تعبیر یہ ہے کہ دو جھوٹے آدمی پیدا ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اللہ پاک ان کی قوت کو ختم کر دیں گے، جیسے پھونک سے چیز اڑ گئی ہے وہ بھی اڑ جائے۔ اور یہ انہی میں سے ایک مسیلمۃ بن القذاب تھا اور ایک اسود انسی تھا۔ مسیلمۃ بن القذاب یمامہ میں پیدا ہوا، اور اسود الانسی جو تھا وہ یمن میں پیدا ہوا، جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا کہ ہم بھی نبی ہیں اور ہم پر بھی اللہ کی وحی آتی۔ اور پھر سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں مقابلہ ہوا، اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فوجوں نے مسیلمۃ بن القذاب کو شکست دی، مرتد قتل ہوا، اور اس کا فتنہ نبوت جو تھا وہ ختم ہوا۔ لیکن اسی طرح یہ فتنے پیدا ہوتے رہے، ہوتے رہیں گے، کیونکہ حضور نے خود فرمایا تھا ثلاثون دجالون کذابون، 30 جھوٹے پیدا ہوں گے، کلہم یزعم انہ نبی
اللہ نبی بعدی، وہ سب دعویٰ کریں گے کہ ہم نبی ہیں، حالانکہ میرے بعد تو اللہ نے نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا ہے. لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ ولا معصوم بعدہ. جیسے آپ کے ہندوستان میں مرزا غلام احمد قادیانی پنجاب میں، مسیلمہ قذاب وہاں پیدا ہوا، جیسے اس نے بھی یہاں ادعائے نبوت کیا، اور پھر وہ قادیان میں، پھر جناب پاکستان میں آ گئے، پھر ربے میں آ گئے. اللہ نے بہرحال ان کو ہر جگہ رسوا و ذلیل کیا کہ وہ اب پاکستان سے بھی نکالے گئے، اور پوری دنیا کے عالم اسلام کے علماء نے متفق علیہ ان پر کفر کا فتویٰ دیا. اب وہ جناب یہاں سے بھاگ کے پھر لندن میں، چونکہ اصل نبی تو انہوں نے بنایا تھا، اصل مرزا کو جب نبوت ملی تھی تو بنانے والے تو انگریز تھے، بنانے والے وہی تھے، مسلمانوں کو لڑانے کے لیے نبوت کا فتنہ گھڑا گیا تھا. تو اب پھر ان کی گود میں چلا گیا کہ جناب ہم ہر جگہ سے مار کھا کے پھر حضور کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں، اب پھر آپ ہماری حفاظت کریں. اب اس نے پھر وہاں ڈیرا لگایا ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ حضور کے پروانے وہاں بھی مقابلے کے لیے پہنچ رہے. اور اس سے حقیقت ہے، ابھی ہم جاتے ہیں نا جی، بہت سارے لوگ اس دفعہ بھی، کچھ صحافی اور کچھ باہر کے جو لوگ ہوتے ہیں، انہوں نے ایسا کہا جی آپ کو کیا تکلیف ہے، دیکھیں وہ پاکستان چھوڑ گئے، وہ انڈیا چھوڑ گئے، وہ یہاں لندن میں آ گئے، لیکن اب مولوی لوگ پھر بھی ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، تو آخر کیا ایسی بات. ایسے سوالات ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کو بھی بڑا پریشان کرتے ہیں کہ پتہ نہیں مولوی پاگل ہو گئے، ابھی جب تمہارے ملک سے نکل گیا جان چھوٹ گئی. اصل بات میرے عزیز یہ نہیں ہوتی، اصل بات یہ ہے کہ وہ باہر رہ کر بھی مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں. اب آپ جرمنی میں جا کے دیکھیں، اسی طرح آپ جنوب افریقہ میں جا کے دیکھیں، اسی طرح اور جو افریقی ممالک ہیں نائجیریا وغیرہ وہاں جا کے دیکھیں، اسی طرح زامبیا میں، گانا میں، جہاں جہاں انہیں موقع ملتا ہے، چونکہ ان کے دو مقام ہوتے ہیں، ایک جہاں جہالت ہو، دوسرا جہاں غربت ہو، اور تیسرا جہاں ضرورت ہو، وہ تین آدمیوں کو پکڑتے ہیں. اب ایک آدمی لندن میں گیا ہے، اس کے پاس ویزا ختم ہونے والا ہے، وہ رہنا چاہتے ہو، ٹھیک ہے جی آپ ہمارا فارم پر کر دیں کہ آپ کا جماعت احمدیہ سے تعلق ہے، ہم آپ کو سیاسی پناہ لے کر دے دیتے ہیں. کہ جی ہم تو پاکستان سے نکلے ہوئے ہیں، ہمیں تو وہاں مار دیتے ہیں لوگ، ہمیں پناہ دی جائے. تو جو آدمی جماعت احمدیہ کا فارم پر کر دے اس کو پناہ مل گئی. انہوں نے کہا دیکھیں جی ہم تو ہر سال ہزاروں لوگوں کو مرزائی بنا رہے. ایک تو یہ ضرورت ہے، دوسری بات یہ ہے ہم نے ان کو کہا، بی بی سی والوں کو، این این آئی والوں کو، ہم نے ان سے کہا، ہم نے کہا دیکھو یہاں یہودی ہیں، نصرانی ہیں، کبھی ہم نے ان کے ساتھ آ کر کوئی چیلنج، کوئی مناظرہ، کوئی مقابلہ کیا ہے؟ حالانکہ ہمارے نزدیک وہ بھی کافر ہیں، لیکن یہودی اپنے آپ کو یہودی کہتا ہے، نصرانی اپنے آپ کو نصرانی کہتا ہے، سکھ اپنے آپ کو سکھ کہتا ہے، ہندو اپنے آپ کو ہندو کہتا ہے، لیکن یہ بدبخت اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے. مشکل یہ ہے، یہ بھی آج کھلا اعلان کر دے گا جی میں مسلمان نہیں، جان چھٹی ختم، کوئی ہمارا مناظرہ نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی تقریر نہیں، کوئی جلسہ نہیں، ہم پھر کبھی نہیں آئیں گے. لیکن جب یہ اسلام کا نام لے کر لوگوں کو دھوکہ دیں کہ ہم ختم نبوت کے بھی قائل ہیں، اور جو ختم نبوت کا قائل نہ اس کو ہم کافر سمجھتے ہیں، لیکن ختم نبوت کا معنی ہے مہر نبوت، تو جس کو اللہ کا نبی مہر لگا دیں وہ نبی ہے، ترجمہ اس کا وہ اپنا کرتے ہیں. تو بہرحال خیر، کہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ مسلمہ وہاں پیدا ہوا، اسد انسی وہاں پیدا ہوا، اللہ نے ان دونوں کا فتنہ جو تھا وہ بھی ختم کر. اس کے بعد جو ہے بنو تئی، بنی تئی جو تھے یہ بہت بڑا قبیلہ تھا، جس میں حاتم تائی جو بہت بڑا تاریخ میں سخی گزرا ہے، یہ اسی تائی قبیلے کا سردار تھا حاتم. اس قبیلے پہ حملہ ہوا تو تائی جو تھے وہ گرفتار ہوئے، جس میں حاتم کی بیٹی بھی گرفتار ہوئی. اور یہ وہی بیٹی ہے کہ جب حضور کے سامنے لائی گئی تو اس کے سر پہ دوپٹہ نہیں تھا، قیدی تھی. تو حضور نے فرمایا کون ہے؟ انہوں نے کہا حضور، ہم نے فرمایا اس کے سر پہ دوپٹہ ڈالو. انہوں نے کہا حضور نہ، کافر کافر عورت ہے. فرمایا کافر کیا مطلب؟ بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے، کافر کی ہو، ہندو کی ہو، مسلمان کی ہو، بیٹی تو بیٹی ہے.
تو بہرحال وہ حاتم تائی کی بیٹی بھی گرفتار ہوئی, اور حضور کے راستے میں جب حضور مسجد جاتے نا تو راستے میں ہی وہ لڑکی بیٹھی ہوتی, جب حضور گزرتے وہ کھڑی ہو جاتی, حضور میری بات سنیں, بتاؤ کیا بات. اس نے کہا مات ابھی وغاب الوافد, میرا ابا بھی مر گیا, میرا بھائی بھی غائب ہو گیا, مجھے بتائے میں قید میں اکیلی عورت ہوں, آخر ایک میں سخی باپ کی بیٹی ہوں, مہربانی کر کے مجھے رہائی دی جائے. ایک دن دو دن تیسرے دن حضور نے فرمایا رہائی دی. اس نے کہا کہ حضور اگر میرا بھائی, آپ نے فرمایا تمہارا بھائی اللہ اور اللہ کے رسول کا نام سن کے فرار ہو گیا, بھاگ گیا, اللہ اور اللہ کے رسول سے فرار ہونا چاہتا ہے اس کو نہیں, ہاں الا تمہارا بھائی خود آئے اسلام کے لیے تو پھر ہم اس کو پناہ دیں گے. تو یہ لڑکی واپس آئی, اپنے بھائی کو ملی, اپنے بھائی سے کہا کہ دیکھو تم اب نہیں بچ سکتے ہو با سوا اس کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چلے جاؤ. اس نے کہا اچھا مجھے یہ بتاؤ, کیونکہ حاتم کی بیٹی جو تھی وہ بھی ایک بہت بڑی سمجھدار عورت تھی, امراتن ذات حزم. اس نے کہا تم مجھے مشورہ دو, تمہارا مشورہ کیا ہے, میں کیا کروں. اس نے کہا آدھی دیکھو بات سنو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا تو اللہ کے نبی ہیں یا پھر بادشاہ ہیں, ان دو میں سے تو خالی نہیں ہے, کیونکہ اب سارے جزیرہ تو فتح ہو گیا. اگر وہ اللہ کے نبی ہیں تو اللہ کے نبی کی صحبت میں رہنے سے تمہاری دنیا اور آخرت دونوں بن جائیں گی, اور اگر وہ بادشاہ ہے تو بادشاہ تمہیں خود بلا رہا ہے, تو جاؤ تمہیں کوئی نہ کوئی عہدہ مل جائے گا, یہ کوئی سوچنے کی بات ہے. تو اس نے کہا ہاں بھی تمہاری رائے تو بہت اچھی. عدی آیا مدینہ منورہ میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا احترام کیا, آخر ایک بڑے باپ کا بیٹا تھا, اور سخی انسان جو ہے وہ اللہ کو بڑا محبوب ہوتا ہے. آدمی کے اللہ نے سخاوت دی ہو تو سخی آدمی چاہے کتنا گناہگار ہو لیکن اللہ کو بڑا پسند. تو جب آئے تو حضور نے بڑا احترام کیا, بڑی عزت دی. اب اس نے کہا کہ میں سوچ رہا تھا کہ بھئی کیا فیصلہ کروں کہ انہ نبی ان ملک ان بادشاہ ہیں, آپ نبی ہیں. کہتی ہیں ایسے ہم چل رہے تھے کہ راستے میں جات امراتن عجوزہ, ایک بوڑھی عورت آئی, اس نے کہا کہ اسما یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضور میری بات سنو. وہ کہتی ہیں کہ جناب میں, وہ عورت جو ہے بوڑھی عورت ہے بالکل لکڑی پکڑے ہوئے ہیں, اور اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہے اس کی بات سن رہے ہیں, سارے صحابہ کھڑے ہیں, کوئی ایک گھنٹے تک حضور بات سنتے رہے. تو ادھی کہتا ہے میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ یہ بادشاہ نہیں ہے, احدہ بن عادات الانبیاء, یہ اللہ کا نبی ہے, یہ خلق نبوت ہے کہ ایک بوڑھی عورت کے لیے سارا قافلہ روکا ہوا اور ایک گھنٹہ ہو گیا حضور سڑک پہ کھڑے ہیں, یہ بادشاہوں کی بات نہیں ہو سکتی, انہو نبی نبی ہے. کہتی ہیں کہ پھر جب ہم پہنچ گئے مدینے میں, حضور مجھے اپنے گھر میں لے گئے, تو میں نے گھر میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چٹائی بچھی ہوئی ہے اور ایک چمڑے کا سرانا پڑا ہے, تو مجھے وہاں بھی اندازہ ہوا کہ انہو نبی لیس ملکن, یہ بادشاہ نہیں, بادشاہوں کے گھر ایسے نہیں ہوتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سرانا مجھے دیا, کہا کہ یہ سرانا لے لو اور اس پر بیٹھ جاؤ, تم مہمان ہو. تو میں نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ آپ اس سرانے پہ بیٹھے. حضور نے فرمایا آپ اس سرانے پہ بیٹھے. میں نے کہا نہیں حضور آپ کے سامنے میں کیسے سرانے پہ بیٹھوں. حضور نے فرمایا میں حکم دے رہا ہوں تم مہمان ہو. تو کہتے ہیں کہ مجھے حضور نے سرانا دے دیا, میں سرانے کے اوپر چڑھ کے بیٹھ گیا اور حضور نیچے مٹی پہ بیٹھ گیا. تو میں نے کہا انہو نبی من الانبیاء, یہ واقعی اللہ کے نبی ہیں, بادشاہ نہیں ہیں. میں نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ. حضور نے فرمایا عدی تمہیں پتا ہے کہ تم اب بھی دین قصوری پر ہو. یہ دین قصوری جو تھا یہ یہودیت کے اور نصرانیت کے درمیان میں ایک نیا دین تھا. تو عدی کہتے ہیں میں تو حیران ہو گیا کہ بھی اس بات کا پتا تو میرے بیٹے کو بھی نہیں, میرے باپ کو بھی نہیں, میری بہن کو بھی نہیں, ہر کوئی مجھے سمجھتا تھا کہ میں نصرانی ہوں, حالانکہ میں نصرانی نہیں تھا, میں تو قصوری تھا. اور حضور نے فرمایا تم لوگوں سے مرباز بھی لیتے ہو, جزیہ بھی لیتے ہو, اور حالانکہ تمہارے اس دین قصوری میں تو لینا حرام ہے, یہ جگہ ٹیکس کے لوگوں سے تم وصول کرتے ہو.
تو عدی کہتا ہے واللہ میں حیران ہو گیا کہ وہ چیزیں جس کا علم میرے سوا میری بیوی کو نہیں, میرے بچے کو نہیں, میری اولاد کو نہیں, ان کو کیسے پتا ہے؟ مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ کے نبی ہیں اور ان کو اللہ کے نبی کے ذریعے خبر دی, اور تو کوئی ذریعہ ہو ہی نہیں سکتا. تو اسلام لے آئے. یہ وہی عدی ابن حاتم ہیں جن کے بارے میں صحیح حدیثوں میں ذکر ہے کہ جب حضور نے یہ آیت پڑھی اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ, کہ عیسائی جو تھے ان لوگوں نے اپنے پیروں کو اپنے مولویوں کو اللہ کے سوا رب بنا رکھا تھا. تو اسی عدی ابن حاتم نے اعتراض کیا, اس نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم نے ان لوگوں کو کبھی اپنا رب تو نہیں مانا. حضور نے فرمایا صبر کرو, وہ لوگ اگر کسی چیز کو حلال کر دیں تو تم اس کو حلال سمجھتے تھے, وہ اگر کسی چیز کو حرام کر دیں تو تم لوگ اس کو حرام سمجھتے تھے. انہوں نے کہا, انہوں نے کہا یہی تو اللہ کا حق ہے, یہ تشریح جو ہے یہ تو اللہ کا حق ہے, اور خدا بنانا کیا ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ خدا کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ بس جس کے آگے نماز سجود رکوع کیا جائے, بلکہ جو احکام اللہ نے دیے ہیں اگر ان احکام کو نافذ کرنے والا یا بنانے والا ہم کسی دوسرے کو مان لیں تو گویا ہم اس کو بھی خدا مان رہے ہیں. یہی وہ بنیادی فلسفہ ہے کہ جیسے لوگ اپنے لیڈروں کے بارے میں اندھے معتقد ہو جاتے ہیں. بہت بڑے بڑے مسلمان جو تھے بعض اوقات وہ کافر لیڈروں کے معتقد ہو گئے, بعض مسلمان جو تھے وہ مسلمان لیڈروں کے معتقد ہو گئے, اور بعض لوگ اپنے اس لیڈر کی محبت میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ وہ نماز نہیں پڑھتا وہ بھی پڑھ, وہ شراب پیتا ہے وہ بھی پی رہے, وہ جیسا لباس پہن رہا ہے وہ بھی پہن رہے ہیں. تو اس لیے یہ جو والہانہ یہ بھی بت پرستی ہے. بت پرستی کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ ایک بت کھڑا کر دو, اگر آپ بندے کو پوجتے ہیں تو یہ بھی بت پرستی. اگر آپ کسی کی شخصیت کی پرستش کرتے ہیں تو وہ بھی بت پرستی ہے. اگر آپ اللہ اور اللہ کے رسول کے مقابلے پر ایک آپ کا قائد ہے ایک آپ کا لیڈر ہے آپ اس کی بات کو مان رہے ہیں, آپ لینن کو مان رہے ہیں, آپ ماؤ کو مان رہے ہیں, آپ جناب اسی طریقے سے کسی اور فلسفی کو مان رہے ہیں, آپ کارل مارکس کو مان رہے ہیں, آپ لارڈمی کالے کو قانون کو مان رہے ہیں, تو یہ اس سے بڑی بت پرستی کیا ہو سکتی ہے کہ مسلمان ہو کر اور غیر اللہ کے تشریح کو مانے. یہ تو سب سے بڑا کفر ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہرحال بنو طیبی مسلمان ہو گئے. اس کے بعد ایک قبیلہ تھا بنو بجیلہ جن کے آدمی تھے جن کا نام تھا عبداللہ ابن جریر البجلی, اور یہ آدمی ایسا تھا اللہ نے اس کو ایسی شخصیت دی تھی کہ دور سے کوئی دیکھے تو معلوم ہوتا تھا کہ بادشاہ وقت آ رہا. اور حضور پاک نے اس کے آنے سے پہلے صحابہ سے کہا کہ یدخلوا من هذا الباب رجل, اس دروازے سے ابھی کچھ دیر بعد ایک بندہ داخل ہوگا جس کے چہرے پر ایسا تمکنت ہے جیسے بادشاہوں کے چہرے پر ہوتی ہے, اور اس میں بڑا حلم ہے حوصلہ ہے. کچھ دیر گزری تو عبداللہ بن جریر البجلی حاضر ہوئے, اور انہوں نے جب سنا کہ تمہارے آنے سے پہلے حضور یہ کہہ رہے تھے فاسلم, اس نے بھی فوراً کلمہ پڑھ. اسی طریقے سے ایک قبیلہ تھا از دن کا سردار تھا زمام ابن ثعلبہ, اور یہ زمام ابن ثعلبہ جو تھا یہ اپنے دور میں مانا ہوا آدمی تھا کہ کوئی بندہ اس کے سامنے بات کرے وہ فوراً بتا دیتا تھا کہ یہ سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہے. یعنی اتنا اس کو اللہ نے کیافے کا علم دیا تھا, اتنا وہ آدمی کے نفسیات کو اور آدمی کے چہرے کو اور اس کے اساریر وجہ کو یعنی خطوط کو پڑھ کے اندازہ کر کے آپ کو بتا دیتا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے سچ کہہ رہا ہے. ایسے بڑے لوگ پیدا ہوئے. اچھا اس کو علم قیافہ بھی کہتے. تو اس کے قبیلے والوں نے کہا کہ اے زمام ایک بات کرو یار, مہربانی کرو تم خود مدینہ شریف کیوں نہیں چلے جاتے ہو تاکہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر کے بتلا دو کہ وہ سچے ہیں اللہ کا نبی ہے سچا ہے یا نہیں ہے تاکہ ہم بھی فیصلہ کریں, ساری دنیا تو مسلمان ہو رہی. تو زمام ابن ثعلبہ وہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے,
اور آ کے بیٹھے حضور کی خدمت میں اور پوچھا کہ من خلق السماوات، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کس نے پیدا کیا؟ فرمایا اللہ. من خلق الارض، زمین کس نے پیدا کی؟ حضور نے فرمایا اللہ. اسے کہا من نصب الجبال، ان پہاڑوں کو زمین پہ کس نے جمایا؟ حضور نے فرمایا اللہ. اس نے کہا اقسمک باللہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جس خدا نے آسمان بنائے، زمین بچھائی، پہاڑ جمائے، اس خدا کی قسم ادے کر آپ سے پوچھتا ہوں، آ اللہ ارسلک، اسی خدا نے آپ کو رسول بنا کے بھیجائے؟ حضور نے فرمایا نعم بالکل. فاشکال اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ. اس نے کہا حضور میں بھی فرق مسلمان. اس لیے یعنی مقصد ہے کہ اللہ تبارک وتعالیٰ اسی طرح کہتی ہے کہ ایک عرابی حضور کی خدمت میں جنگل کا رہنے والا بدو آیا، کہنے لگا اقسمک بالذی خلق السماوات السبع، میں اس ذات کی قسم دیتا ہوں آپ کو جس نے آسمان پیدا کیے، جس نے زمین پیدا کی، جس نے پہاڑ پیدا کیے، آپ مجھے بتائیں ایسی چیز مجھے بتائیں جو مجھے جنت میں داخل کر دے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقیدہ اپنا درست کر لو، اللہ کے ساتھ شریک نہ کرو، کبائر گناہوں سے بچ جاؤ، اللہ کے فرائض جو ہیں جیسے پانچ نمازیں ہیں، رمضان کے روزے ہیں، زکوٰۃ ہے اگر پیسہ ہو، پیسہ ہو صحت ہو طاقت ہو تو حج ہے، اللہ کے فرائض پورے کرو. کہنے لگا واللہ لا ازیدہ ولا انقص. کہنے لگا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو کچھ بتلا دیا ہے اس پہ میں نہ زیادہ کروں گا نہ تھوڑا کروں گا، اس پہ میں ہمیشہ قائم رہوں گا. اور اس کے بعد چل پڑا. حضور نے فرمایا کہ دیکھو اس صحابی کو اس نے جو کچھ کہا ہے، اگر اس نے سچ کہا ہے تو اللہ کی جنت اس کے لیے لازم ہو گئی. اسی لیے بعض لوگ جو ہے نا سنت نفل نہیں پڑھتے، وہ کہتے ہیں صحابی نے بھی کہا ہے میں یہی پڑھوں گا، اس میں نہ زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا، حالانکہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے. وہ صحابی کا اپنا ایک اجتہاد تھا، ایک رائے تھی. یہ مانا نہیں ہے کہ بھی سنت اور نوافل اگر ایسی بات ہے تو اللہ کے نبی بھی نہ پڑھتے، پھر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی بھی سنت اور نوافل نہ پڑھتے. اب ہم نے حضور کی اتباع و اقتدا کرنی ہے، کسی ایک صحابی کی اقتباع تو نہیں کرنی. صحابی کی اتباع ہم کیوں کرتے ہیں؟ کہ وہ اتباع کرتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو بہرحال یہ زمام ابن سالبہ بھی مسلمان ہو گیا، بنو حنیفہ بھی مسلمان ہو گئے، بنو عامر بھی مسلمان ہو گئے، بنو قیس بھی مسلمان ہو گئے. اسی لیے اس سنہ کو 9 ہجری کو کہا گیا عام الوفود. یہ وہ سال ہے کہ جس میں وفد کے وفد دھڑا دھڑ آ رہے ہیں اور اسلام لا رہے ہیں. اب اللہ نے قرآن نازل کیا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللہ نے فرمایا جب آ گئی اللہ کی مدد، آ گئی فتح اور داخل ہوئے دین میں فوجوں کی فوجیں، جب یہ آیت اتری تو حضرت ابن عباس رونے لگ گئے. صحابہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا اس آیت میں اشارہ ہے کہ حضور کی وفات قریب آ گئی، کیوں دین پورا ہو گیا. اب تھوڑا سا آپ پیچھے جا کے اپنے نظروں کو دہرائیں کہ صلح حدیبیہ پر جب حضور نے صلح کی تھی اور اللہ نے فرمایا تھا انا فتحنا لک فتحا مبینا، اللہ نے اس کو فتح مبین قرار دیا تھا صلح حدیبیہ کو. وجہ کیا تھی کہ صلح حدیبیہ میں صرف 1400 آدمی کا لشکر تھا، لیکن 2 سال کے بعد 4500 کا لشکر تھا، اور غزوہ حنین اور غزوہ مکہ کے موقع پر 10000 کا لشکر تھا. اور اب جناب 10 ہجری میں جب حضور نے حج کا اعلان کیا تو 1,00,000 کا لشکر حج پہ تیار ہوا. یہ دروازہ کھل گیا نا فتح مبین ہو. اسلام نے ایسے تو نہیں کہہ دیا فتح مبین، فتح مانا ہوتا ہے کھولنا، یعنی حضور کے آگے اسلام کے آگے جو رکاوٹیں تھیں وہ کھل گئیں، اللہ نے ایسی فتوحات دی.
اب حضور نے اعلان فرمایا کہ جس شخص نے حج کرنا ہے وہ حج پہ چلے, تو اب 100,000 انسانوں کا قافلہ حج پہ چل رہا ہے. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مکے سے نکلے تھے تو ایک ابو بکر تھے, ایک غلام تھے, ایک راستہ دکھلانے والا تھا. آج وہی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے جب حج کے لیے چلے تو 100,000 لشکر ساتھ ہے. اصل بات یاد رکھو, اسلام یہ چاہتا ہے کہ اس کو موقع ملے بات کرنے کا. اسلام کو جب آپ صحیح معنوں میں پیش کریں گے نا جی, یقین کریں, آج آپ پورے یورپ میں جا کر دیکھ لیں, خدا کی قدرت ہے کہ جہاں جہاں اسلام پہنچ رہا ہے, جہاں جہاں اسلام کی تعلیمات پہنچ رہی ہیں, روزانہ یعنی تعداد 10, 20, 50 روز لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. جن علاقوں میں آج سے 20 سال پہلے 2 مسجدیں تھیں, آج وہاں 2,000 مساجد. وجہ کیا ہے کہ اسلام تو ایک ایسا کامل معنی جامع دین ہے کہ جب اس کو صحیح معنوں میں سمجھایا جائے تو لازمی بات ہے کہ کوئی بھی عقل مند آدمی اس سے انکار نہیں کر سکتا. یہ الگ بات ہے کہ ہم اسلام خود پیش ہی نہ کر سکیں. ہم نے اسلام کو ایک رسومات کا اور ایک عادات کا مجموعے کا نام دے رکھا ہے. کسی نے تادیہ نکالا تو اسلام کی علامت ہے, کسی نے میلاد منا لیا تو اسلام کی علامت ہے. لیکن جو اسلام کے اصل جوہر ہیں, اسلام کے اندر جو موتی ہیں, وہ تو کبھی ہم نے پیش ہی نہیں کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تیاری کی حجت, اور آپ کا یاد رکھیں یہ حج ایک ہی ہے, اسی لیے اسی کا نام حجت الوداع. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے تو 4 کیے, لیکن حج فرض ہونے کے بعد حضور نے جو حج کیا وہ صرف ایک حج ہے. اسی لیے اس وہ پہلا حج بھی وہی ہے اور آخری حج بھی. اور یہ 10 ہجری کا واقعہ ہے, حالانکہ حج فرض ہوا ہے 8 ہجری. 9 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو امیر حج بنا کے بھیجا, اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ان کے ساتھ بھیجا. کیونکہ مشرکین مکہ میں ایک مصیبت تھی, ایک عادت تھی کہ اگر کوئی خاص آرڈر جاری کیا جائے تو یا بادشاہ خود وہ آرڈر نافذ کرے یا اس کا کوئی قریبی رشتہ دار نافذ کرے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھیجا کہ جا کے اعلان کر دو کہ اللہ يدخل الجنت الا نفس مؤمنہ, کہ ایمان کے بغیر کوئی جنت میں داخل نہیں ہوگا. اللہ يطوف بالبيت عريان, آج کے بعد اللہ کے گھر میں کوئی آدمی بغیر کپڑوں کے طواف نہیں کر سکے گا. اور حضور نے فرمایا انب المشرکون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد آبهم هذا, اور جو مشرک ہے وہ پلید ہے, اس کو بھی اللہ کے حرم میں داخل ہونے کا حق نہیں. اور اسی طرح حضور نے حکم دیا کہ یا علی جتنی تماثیل, جتنی بت, جتنی تصویریں ہوں سب کو مٹا دو. بلا قبرا مشرفا الا سويته, اور قبرستانوں میں جتنی اونچی قبریں ہوں ان کو بھی زمین کے برابر کر دو, کوئی اونچی قبر نہ چھوڑو. یہ سارے کام جو تھے 9 ہجری میں ہو گئے. اب 10 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی تیاری کی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بیر علی سے, جس کا اصل نام تو ذل حلیفہ ہے لیکن مشہور جو ہے وہ ابیار علی ہے, اور ہمارے بعض لوگوں نے تو ایک روایت بھی بنا رکھی ہے, کچھ تو کہتے ہیں کہ یہ علاقہ جو تھا یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رقبہ زمین جائیداد تھی, اسی لیے اس کو بیر علی کہا جاتا ہے. حالانکہ انتہائی بڑا جھوٹ ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں. حضرت علی کے بعد تو بی بی فاطمہ کے ساتھ شادی کرنے کے لیے پیسے نہیں تھے, اتنی بڑی جگیریں کہاں سے آ گئی تھی. حضرت علی تو غریب آدمی تھے, وہ تو سب کچھ مکہ میں لٹا گئے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بیٹھے ہوئے مسجد نبی میں رو رہے تھے. حضرت عثمان گزرے تو انہوں نے کہا کیا بات ہے, کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کمالے, میں نے 2 اونٹ پالے تھے کہ بھئی لکڑیاں لاؤں گا, بیچوں گا اور پیسے اکٹھے ہوں گے تو بی بی فاطمہ سے میری شادی پہ خرچ ہوگا. حضرت حمزہ نے 2 اونٹ میرے ذبح کر دیے. حضرت حمزہ رضی اللہ, چونکہ شراب حرام نہیں ہوئی تھی, یہ اونٹ بٹھا کے جو گئے نا جی, تو ایک مغنی گانا گا رہی تھی کہ پہلے سردار جو ہوتے تھے نا اونٹوں کی کوہان کاٹ کے کباب بنا کے کھلاتے تھے. حضرت حمزہ نشے میں جو اٹھے اونٹوں کی کوہان کاٹ دی. حضرت علی واپس آئے تو دونوں اونٹ زخمی ہوئے پڑے, وہ روتے ہوئے حضور کی خدمت میں گیا کہ رسول اللہ دیکھیں آپ کے چاچا نے کیا کر دیا, حضرت حمزہ نے کیا کر دیا. حضور آئے تو حمزہ نشے میں,
حضور نے فرمایا ماذا فعلت یا حمزہ، یہ تم نے کیا کیا ہے؟ تو ایسے آنکھیں اٹھا کہتے حل انتم الا عبید و آبائی، اچھا اچھا تم تو میرے دادے کے غلام ہو نا، کیا کرنے آئے ہو؟ حضور نے فرمایا علی وہ تو ہوش میں نہیں ہے، اب اس کا بدلہ یہ ہے کہ میں تمہیں دے دوں گا اونٹنیاں، اس کے بدلے میں کیا کہوں حمزہ کو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے، تو حضرت عثمان نے پوچھا کیا؟ انہوں نے کہا حضرت میری تو وہ جائیداد ہی اونٹنیاں تھیں دو، وہ بھی حضرت حمزہ نے ذبح کر دی ہیں، اور بی بی فاطمہ کی شادی قریب ہے، میرے پاس پیسے نہیں، میں کیا خرچ کروں گا؟ تو حضرت عثمان نے کہا کہ لا تبکی یا علی، حضرت علی تمہیں غم کرنے کی کیا ضرورت ہے، شادی علی کی ہوگی اور دولت عثمان کی ہوگی. تو حضرت علی کے پاس کہاں سے جگیریں آ گئیں کہ بیر علی حضرت علی کا ہو گیا؟ اچھا بعد لوگوں نے ایک اور روایت گھڑی ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ یہاں کچھ جن بھوت رہتے تھے جو کسی کے قبضے میں نہیں آتے تھے، تو حضرت علی نے پکڑ کر ان کو اس کنویں میں قید کر دیا. یہ بھی جھوٹی روایت ہے، خدا جانے پتہ نہیں مولویوں کو کہاں سے جن بھوت نظر آ جاتے ہیں، اور ان کے جن بھوت بھی ایسے کوئی پاگل سمجھدار ہیں کہ جو پکڑتے ہیں مسلمانوں کو پکڑتے ہیں. میں کہتا ہوں ان پیروں کو کہو بدبختو اگر تمہارے پاس کوئی جن شن ہے تو ان کو کہو کافروں کو مارو، ہندو کو مارو، ہماری جان چھڑاؤ، یہودیوں کو مارو، تمہارے جن اچھے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو مارنے کے لیے پلے ہوئے ہیں؟ او جی جن کے ذریعے مٹھائی اٹھا لیتے ہیں، بیٹھے ہوئے تھے حضرت نے حکم دیا کہ ملتان کا حلوہ لے آؤ، بھی چوری لے آؤ، یعنی چوری کھلا رہا ہے، اچھا حضرت ہے نا ملتان کا حلوہ جی اٹھا کے جن لے آئے، کوئی اس کے باپ کا تھا یا جن کے باپ کا تھا؟ تو وہ حرام نہیں؟ لوگ خوش ہوتے ہیں سبحان اللہ، حضرت نے جناب ایسی کرامت دکھائی کہ بیٹھے بیٹھے ملتان کا حافظ حلوہ آ گیا. وہ حافظ حلوہ جو آ گیا، پہلے کھانا حلال ہے حرام ہے چوری کی حضرت نے؟ حضرت کو تو ہاتھ کاٹا جائے جس نے چوری کرائی. لوگ سمجھتے ہیں وہ پیر ہے. تو بہرحال یہ کوئی شخص ایک اور گزرا ہے علی، جس کے اس علاقے میں کوئی زمین تھی، کنویں تھے، جس کی وجہ سے اس کو ابیار علی کہا جاتا ہے، اس کا سیدنا حضرت علی سے کوئی تعلق. جیسے وادی فاطمہ، لوگ کہتے ہیں بی بی فاطمہ کو اللہ کے بندے، بی بی فاطمہ تو غریب تھی، وہ تو چکی پیستے پیستے ان کے تو ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے، تو ان کی وادی فاطمہ کہاں سے آ گئی؟ یہ جموم کے قریب جو وادی فاطمہ ہے، لوگ کہتے ہیں بی بی فاطمہ کی وادی ہے، نعوذ باللہ. تو یہ سارے لوگوں نے خود گھڑے ہوئے ہیں کس سے، جہاں جو نام فٹ آتا ہے نا جی، قوم بڑی استاد ہے، ایک منٹ میں لگا دیتی ہے کہ چلو بھائی اس کو بی بی فاطمہ کے ساتھ لگا دو، اس کو حضرت علی کے ساتھ لگا دو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں تشریف لائے، تو آپ نے وہاں سے جو حج کی نیت کی، تو وہ حج قران تھا. حج قران کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی حج اور عمرہ دونوں کی نیت ملا کر کرے، اور مکے میں آ کر اسی احرام، عمرے کے بعد احرام نہیں کھولے گا، احرام میں رہے گا، اسی احرام کے ساتھ حج پہ جائے گا. حج کرنے کے بعد کنکریاں مار کے قربانی کر کے سر مڑا کے احرام کھولے گا تو قران ہوگا. تبتو کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اشور حج میں آ کر عمرہ کرے، عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دے، پھر آٹھ ذی الحجہ کو حج کا احرام باندھے، اس کو کہتے ہیں تبتو. اور حج افراد یہ ہوتا ہے کہ بھئی نیت ہی صرف حج کی کرے اور احرام ہی صرف حج کا باندھے، اس کے ساتھ عمرہ نہ ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم قارن تھے، اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک حج قران جو ہے وہ افضل. اس میں البتہ تھوڑا سا اختلاف ہے بعض ائمہ کا. بعض ائمہ یہ فرماتے ہیں کہ حج قران کے لیے یہ ضروری ہے کہ بکری ساتھ لائے، سائق الحدی ہونا ضروری ہے. اگر اس لیے کہ حضور نے فرمایا تھا کہ جو لوگ بکریاں لائے ہیں وہ تو قران کریں، جو نہیں لائے وہ تمتع کر لیں، تو اس حدیث کو سامنے رکھ کر وہ یہ استدلال کرتے ہیں کہ بھئی اگر تو آپ بکری ساتھ لائے ہیں پھر تو آپ قران کر سکتے ہیں، اگر آپ بکری ساتھ نہیں لائے ہیں تو پھر آپ تمتع کریں، آپ قران کر ہی نہیں سکتے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے بندو، بکری لانا سنت ہے یا ذبح کرنا سنت ہے؟ ایک آدمی بکری لے آئے لیکن ذبح نہ کرے، پھر ادا ہو جائے گی؟ نہیں. ایک آدمی بکری لے آیا لیکن اس نے ذبح نہیں کی،
تو مقصد یہ ہے کہ اصل تو بکری ذبح کرنا ہوا نا، صرف ساتھ لانا تو نہ ہوا، اور اس دور میں تو ساتھ لانا ممکن تھا، اب ہم جب ہوائی جہاز بیچنے تو ہمارے ساتھ کیسے جانور ساتھ آئے، اب تو ہمارے بس میں بھی نہیں ہے، ہم معذور ہیں مجبور ہیں، اور حضور تو عمرے میں جب آئے تھے پھر بھی جانور ساتھ لے کے آئے تھے، اب جب آپ عمرے پر آئے تو پھر بھی آپ جانور ساتھ نہیں لاتے، حضور نے جب حدیبیہ میں صلح کی تھی تو آپ کو یاد ہے آپ نے پڑھا تھا سیرت الرسول میں کہ جب وہ فیصلہ ہو گیا کفار کے ساتھ حضور واپس جانے لگے تو آپ نے حکم دیا ابھی جانور ذبح کرو، تو حضور تو عمرے میں بھی جانور ساتھ لے آئے تھے. بہرحال جمیع ائمہ علی الحق والہدا ہیں، اللہ سب پر اپنی کروڑ رحمتیں نازل فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم قارن تھے، اور جب مکے میں پہنچے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے آئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یمن سے پہنچے حضور کی خدمت میں، حضور نے فرمایا کہ علی تم نے کیا احرام باندھا بھائی، قران کا، تمتع کا یا افراد کا؟ تو حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو جانور بھی لایا ہوں، آپ کے لیے بھی لایا ہوں قربانی کے جانور، اپنے لیے بھی لایا ہوں. میں جب میقات پہ آیا، یمن کے رستے سے میقات پہ پہنچا، تو میں نے کہا کہ یا اللہ چونکہ مجھے تو پتہ ہے نہیں کہ تیرے نبی کی کیا نیت ہے، تو جو تیرے نبی کی نیت وہی میری نیت، تو میں نے تو یہ ارادہ کر لیا تھا، میں نے خود تو کوئی فیصلہ نہیں کیا. تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، جب تم جانور بھی لائے ہو اور تمہاری نیت بھی وہی ہے جو میں نے کی ہے، تو میں تو قارن ہوں، تو لہذا تم بھی قارن. اب اسی مسئلے پر تھوڑا سا آپ غور کر لیں کہ بڑا ہمارے نوجوان لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے نا، دیکھو جی ایک امام یہ کہتا ہے اور ایک امام یہ کہتا ہے، اور دیکھو جی لوگ کہتے ہیں حنفی شافی مالکی حنبلی، اور یہ بات ہے کیسے ان لوگوں نے مسئلے بنا لیے ہیں. حالانکہ یاد رکھو کہ حضور نے تو حج ایک کیا، لیکن حج کی قسمیں تین بن گئی. اور پھر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک حج قران افضل ہے، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک تمتع افضل ہے، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک حج مفرد افضل ہے. اس لیے لوگ کہتے ہیں دیکھو جی حضور نے تو ایک حج کیا، اور مولوی نے حج کی قسمیں بھی بنا لی، اور وہ کہتا ہے وہ افضل ہے، وہ کہتا ہے وہ افضل ہے. حالانکہ اگر اللہ کے دین کے ساتھ تھوڑا سا تعلق ہو تو کوئی مشکل بات نہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیوں کہتے ہیں قران افضل ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ حضور کا اپنا حج تو قران ہے نا، تو حضور جب افضل ہیں تو حضور کا ایک ہی حج ہے، اللہ ان سے افضل حج کروائیں گے تو لازم بات ہے کہ قران افضل. حضور نے فرمایا مکے میں آنے کے بعد صحابہ سے کہ بھئی جن لوگوں کے پاس قربانی کا جانور نہ ہو عمرہ کر کے احرام کھول دے. صحابہ نے آگے عرض کیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ چار ذی الحج ہے، اور آٹھ ذی الحج کو ہم نے منا جانا ہے یوم الترویہ، اگر ہم احرام کھول دیں گے تو لازمی بات ہے کہ انسان کی توجہ پھر بیوی کی طرف ہوتی ہے، خواہشات کی طرف ہوتی ہے. تو یہ حضور نے فرمایا کیا کر رہے ہو، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں بھی جانور ساتھ نہ لے آتا، تو میں بھی تمتع کرتا، اور اگر اللہ نے مجھے پھر نصیب کیا تو میں بھی تمتع کروں گا. تو امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ جب حضور زبردستی تمتع کروا رہے ہیں اور حضور کی تمنا ہے کہ لولا سقط الحدیہ، اگر میں بھی جانور ساتھ نہ لاتا میں بھی تمتع کرتا، تو تمتع افضل ہے. اب حج کی دوسری قسم بھی نکل گئی، اور امام احمد بن حنبل کے افضل کہنے کی دلیل بھی بن گئی کہ حضور جو فرما رہے ہیں. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں جناب اپنا مفرد افضل ہے. ان سے پوچھا کہ امام صاحب آپ مفرد، انہوں نے کہا اللہ نے حج فرض کیا ہے کہ عمرہ بھی فرض کیا ہے؟ انہوں نے کہا فرض کیا ہے؟ کہ للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ نے حج فرض کیا ہے، باقی عمرہ تو اس کے ساتھ لوازمات ہیں کہ موقع مل جائے تمتع کر لو، موقع مل جائے قران کر لو، موقع مل جائے صرف حج کر لو، لیکن اصل فرضیت تو حج کی ہے، لہذا افضل حج مفرد ہے. تو اب دیکھیں تمام ائمہ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں یا قرآن و حدیث کو سمجھ رہے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا ائمہ کرام ہیں ان کا فہم قرآن ہوتا ہے، فہم حدیث ہوتا ہے، یعنی حکم تو قرآن کا ہے، حکم تو حدیث رسول کا ہے، ان کی صرف تھنکنگ ہے، ان کی سوچ ہے، ان کی رائے ہے. جیسے آپ کے بڑے بڑے لائر ہیں، بڑے بڑے ججز ہیں، قانون پڑھتے ہیں، ہر کسی رائے اوپینین ہے اپنی اپنی.
تو اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہوتا، کوئی خلاف نہیں ہوتا، کوئی اختلاف نہیں ہوتا، صرف تم کو دین میں اختلاف نظر آتا ہے، کیونکہ ادھر آنے کو جی نہیں چاہتا نا، تو اب جان کیسے چھڑائیں؟ دیکھو جی، ایک مولوی یہ کہتا ہے اور ایک مولوی وہ کہتا ہے. میں تو ہمیشہ لوگوں سے کہتا ہوں کہ چلو آپ ایسا کریں، جن باتوں پر مولوی متفق ہیں وہ تم مان لو، جھگڑے والی چھوڑ دو. جن جن باتوں پر مولوی تمہیں لڑاتا ہے نا، کچھ مولوی کچھ کہتا ہے، نماز کے لیے تو جھگڑا کوئی نہیں، تمام مولوی کہتے ہیں نماز پڑھو، یا کوئی ایسا مولوی بھی ہے جو کہے نہ پڑھو؟ تو چلو بھائی یہ تو شروع کر دو نا، کم از کم اس پہ تو سارے مولوی متفق ہیں نا. رمضان کے روزے کے بارے میں کتنے مولوی ہیں جو تمہیں کہتے ہیں کہ نہ رکھو، یا 30 یا 29 نہ رکھو بلکہ اس دفعہ 10 رکھ لو؟ کوئی ایک مولوی دکھاؤ جس نے اختلاف کیا ہو. اچھا اگر تم صاحب دولت ہو تو حج کے بارے میں ایک مولوی دکھاؤ جو کہے جی حج نہ کرو. اچھا ایک مولوی مجھے دکھاؤ، چاہے وہ خود داڑھی منڈاتا ہو لیکن کسی کو کہے کہ داڑھی منڈاؤ. ایک مولوی پیدا کر دو کسی پارٹی کا، بریلوی ہو، دیوبندی ہو، بس ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، میں اس کی بات میں مان لوں گا، میں نرم آدمی ہوں، میں جھگڑا نہیں کروں گا. تو جن مسئلوں پر مولویوں میں اختلاف نہیں ہے، سارے مولوی ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، اس پر تو تم چلنا شروع کر دو، اور جن پر اختلاف ہے ان کو رہنے دو، وہ بعد میں حل کر لیں گے. جیسے وہ شیعہ کہتے ہیں نا جی کہ ہمارا قرآن جو ہے غار میں ہے اور 70 گز لمبا ہے، ان کا اللہ کے بندے ہم سے یہ آدھے گز والا نہیں پڑھا جاتا، تم 70 گز والا چھپا کے بیٹھے ہوئے ہوا، وہ اگر آ گیا تو پتا نہیں اس میں کون عمل کرے گا. تو ہم نے کہا شیعہ سے بھی آپ کا ہمارا جھگڑا ختم، ہم آپ کو اسٹام پہ کورٹ میں جا کے لکھ دیتے ہیں کہ جب تمہارا قرآن آئے گا ہم اس پر عمل کریں گے، اور جب تک وہ نہیں آتا تم ہمارے قرآن پر عمل کر لو. تو وہ اس پر بھی نہیں آتے، اب اس کا کیا کیا جائے؟ چونکہ وہ قرآن ہو تو آئے نا، وہ تو ہے نہیں، اس نے تو آنا نہیں، کیسے لکھ دیں؟ آدمی تو سمجھدار ہے نا. تو بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کوئی بات بھی امام یا علماء خود نہیں بناتے، الا وہ جو بالکل پٹڑی سے ہٹے ہوئے ہیں، وہ پھر علماء بھی نہیں، وہ تو باطل ہیں، اہل باطل ہیں، فرق والا ہیں، ان کو تو عالم کہنے کا حق ہی نہیں. عالم تو وہ ہوگا جو نبی کا وارث ہوگا. العلماء ورثۃ الانبیاء، جو انگریز کا وارث ہو وہ کیسے عالم ہو سکتا ہے بھائی؟ وہ تو ظالم ہو سکتا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج پہ تشریف لے آئے، اور یوم الترویہ، یوم الترویہ کہتے ہیں 8 تاریخ کو. ترویہ کیوں کہتے ہیں؟ چونکہ منا میں پانی نہیں تھا، تو اس وقت لوگ اپنے اونٹوں کو پانی پلا لیتے تھے اور برتن بھر لیتے تھے اور مشکیزیں بھر لیتے تھے، بھی منا میں جو رہنا ہے 2-3 دن پانی کا کیا کریں گے؟ تو اس لیے اس کا نام بن گیا یوم الترویہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم منا تشریف لے گئے، اور 9 تاریخ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم منا سے روانہ ہوئے. تو اب سارے مکے والے بھی، صحابہ بھی حیران تھے، پریشان تھے کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. چونکہ قریش مکہ جو تھے وہ مزدلفہ میں ٹھہر جاتے تھے، وہ عرفات نہیں جاتے تھے. کیوں؟ انہوں نے اپنا ایک مسئلہ خود نکال لیا. انہوں نے کہا کہ نحن اہل الحرم، انہوں نے کہا بھی ہم تو حرم کے مجاور ہیں، حرم کے لوگ ہیں، ہم مزدلفہ سے آگے جائیں گے تو پھر تو حرم سے نکل گئے نا ہم، عرفات تو حرم سے باہر ہے نا، لہذا ہم حج کریں گے اور کریں گے حرم کے اندر، بس ہم تو آگے جاتے نہیں. اب جیسے ہمارے بلوچوں نے کوئٹہ میں بھی مسئلہ حل کر دیا ہے، وہاں ایک جبل مراد ہے، ایک ذکری پارٹی ہے، وہ کہتے ہیں جی مکے مدینے جانے کی ضرورت ہی نہیں، یہی جبل مراد پہ آ جائے اور یہیں حج کر لیتے ہیں. اور کچھ لوگ پیدا ہوئے ہیں ماشاءاللہ، وہ کہتے ہیں ہم جنت میں بھی نہیں جاتے. چلو وہ کہتے ہیں جی ہم جنت میں بھی نہیں، اللہ کے بندے جنت میں کیوں نہیں جاتے؟ کہتے ہیں ہمیں کافی ہیں بغداد کی گلیاں، ہمیں جنت جانے کی ضرورت ہی نہیں، ہمیں تو بغداد میں جانا چاہیے. میں نے کہا ایسا ذرا دیر کرو، صدام کے بعد جانا، ایسا نہ ہو کہ جنت تو ملے سو ملے، وہ جہاں پہنچائے گا نا تمہیں، وہ نہ جہنم ہوگی نہ برزخ میں لٹکتے رہو گے. اللہ کے بندے کوئی عقل کی بات ہے؟ جو دماغ میں آ جائے کہہ دیا، اللہ کے دین کو مذاق تو نہیں بنایا جا سکتا. حضور صلی اللہ، اس لیے قریش نے بھی اپنا ایک مسئلہ بنا لیا، انہوں نے کہا نحن اہل الحرم فلا نخرج من الحرم، ہم حرم سے نہیں نکلتے، ہمارا حج مزدلفہ میں ہو جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے عرفات گئے، سمجھ آ گیا کہ نہیں حج عرفات میں ہوگا. اسی لیے حضور نے فرمایا تھا الحج جو عرفہ، حج تو عرفات کی حاضری کا نام. اگر کوئی مزدلفہ میں رہے، اگر کوئی حرم میں رہے، تو اس کا حج ادا نہیں ہوگا جب تک کہ وہ عرفات میں نہ ہو.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی عرفات کے میدان میں وہ عظیم خطبہ جو خطبہ حجۃ الوداع، یہ وہی خطبہ ہے جس کو ساری دنیا نے لیا ہے، مانتے نہیں ہیں، اقوام متحدہ آپ کا اور سلامتی کونسل آپ کی اور جناب ہیومن رائٹس والے اور انسانی حقوق والے اور تنظیمیں جتنی دنیا میں ہیں، یہ آپ کے جتنے فرانسیسی انقلاب آئے، یہ ماؤ کا انقلاب، یہ سب انہوں نے اصل کیا تھا، وہ خطبہ ہے محمد الرسول، ان سب کا اصل چارٹر جو ہے وہ یہ ہے، وہ خطبہ جو حضور نے حجۃ الوداع میں پڑھا تھا. فرق صرف اتنا ہے کہ دشمن نام نہیں بتلاتا، نام نہیں لیتا کہ میں نے کہاں سے لیا، ہو گیا تھا جی میری سوچ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خطبۃ الوداع جو ہے اتنا عظیم، اتنا جامع، اتنا مانے، اتنا کامل خطبہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ ایسے خطبے کی پورے عالم میں مثال نہیں ملتی. جہاں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں بڑی باتیں فرمائی، وہاں عظمت خون مسلم. حضور نے فرمایا ایو یوم ھذا، ایو بلد ھذا، ایو شہر ھذا. حضور نے فرمایا آج کون سا دن ہے حج، یوم الوقوف، کون سا مہینہ ہے ذی الحجہ، کون سا شہر ہے مسجد الحرام مکہ المکرمہ. آپ نے فرمایا مسلمانوں سن لو، ان دماءکم و اموالکم، مسلمانوں کا خون، مسلمانوں کا مال، مسلمانوں کی عزت اسی طرح حرام ہے جیسے آج کے دن کی حرمت بلد الحرام کی حرمت اور شہر اللہ الحرام کی حرمت ہے، جیسے یہ تین حرمتیں کبھی نہیں توڑی جا سکتی، مسلمان کی جان و مال کی بے آبروئی کبھی نہیں کی جا سکتی، حرمت عظمت اسلام اور عظمت خون مسلم. اور آج ہماری بدقسمتی ہے کافروں کا کتا مر جائے تو پوچھنے والے ہیں، اور مسلمانوں کے خونوں کی ندیاں بہ جائیں تو کوئی رونے والا بھی نہیں. فما بکت علیہم السماء والارض، آج ہماری وہ حالت ہو گئی ہے کہ ہم پر نہ آسمان روتا ہے نہ زمین روتی ہے، ہر جگہ رسوائی، ہر جگہ ذلت، ہر جگہ خواری، ہر جگہ مسلمانوں کی بربادی، کہیں عورتوں کے جلوس ہیں، کہیں مسلمانوں کو قتل کیا جاتا ہے، کہیں مسلمانوں کی عورتوں کے ساتھ اجتماعی آبرو ریزی کی جاتی ہے، لیکن کافروں کا اگر کوئی جہاز بھی گر جائے، الزام بھی لگ جائے تو ملکوں پہ پابندیاں لگ جاتی ہیں، مسلمانوں کے لیے رونے والا بھی کوئی نہیں. کوسوفو ہمیں دیکھ لیں کیا ہے، یعنی جو مدد کرنے آئے انہوں نے بھی مسلمانوں کو مارا، مقصد یہ تھا کہ نسل مسلم کو ختم کر دو، امداد مقصد نہیں تھا. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ بڑی آسان ہے، جو اللہ نے کہی وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہیں آج تارے کے قرآن ہو کر، ہم نے اللہ کے قرآن کو چھوڑا، اللہ نے ہمیں چھوڑ دیا. سیدھی سی بات، نام کے مسلمان ہیں، پٹواری نے لکھا ہے مسلم، کھاتا مسلم، پاسپورٹ میں لکھا ہوا یہ کون ہے جی مسلم، باقی اس کو پتہ چلتا کوئی نہیں کہ اسلام کیا ہے، صرف نام ہے. کوئی بڑے سے بڑا مسلمان ہے، نماز پڑھ لیتا ہے ماشاءاللہ، سمجھتا ہے کہ میں تو بالکل اب ولی اللہ ہو گیا نا، مکہ شریف میں آ گیا ہوں، نماز بھی پڑھتا ہوں. وہ تو یہ سمجھتا ہے نا کہ میرا تو اب آسمان پر پہنچنے کے درمیان ایک دو میٹر کا فاصلہ رہ گیا ہے، باقی وہ یہ نہیں سمجھتا. خدا کے بندے، مکے میں رہنا کوئی بڑی بات نہیں، ابو جہل تو سارے پیدا ہی مکے میں ہوا، رہا بھی مکے میں. اسی لیے بزرگوں نے لکھا ہے کہ خرے عیسیٰ اگر مکہ روا دھنوز خر باشد، عیسیٰ علیہ السلام کے گدے کو جو لے جاؤ مکے شریف میں 200 سال باندھ کے کھڑا کر دو تو گدا گدا ہی رہے گا، بندہ تھوڑا بن جائے گا. اصل بات جو ہے کہ دیکھیں حضور کتنی عزت کے فرمایا، جیسے بلد الحرام، شہر اللہ الحرام، مسجد الحرام، یوم الحرام، اس کی حرمت ہے اسی طرح ان دماءکم و اموالکم حرام. اور اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا فضل لعربی علی عجمی، خبردار کسی عربی کو اجمی پہ فضیلت نہیں، ولا لأحمر علی اسودا، کسی گورے کو کالے پہ فضیلت نہیں. یہ سارے جو عنصریت کی جنگیں ہیں، قومیت کی جنگیں ہیں، کہ نحن الفرائنا ونحن فلا ونحن فلا، اسلام نے تو ختم کی. یہ بت ہیں، بت سب سے بڑے بت ہیں، یہ قومیت، لسانیت، وطنیت، صوبائیت،
ان سب کو جب تک نہیں توڑو گے اسلام نہیں آئے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ خبردار کسی گورے کو کالے پہ عربی کو عجمی الا بالتقوی. اصل فضیلت تقوی کے ساتھ ہے, جو جتنا بڑا متقی ہوگا اتنا اللہ کے ہاں اس کی شان ہوگی. اور حضور نے فرمایا کہ یا ایھا الناس, لوگوں سن لو, آج کے بعد ربا حرام, سود حرام. اور فرمایا اول ربن رب العباس موضوع تحت قدمی هذا. فرمایا یاد رکھو کہ آج میں سود کو اپنے پاؤں کے نیچے کچل رہا ہوں, اور سب سے پہلے میرے چاچا عباس کا جو سود ہے, میں اعلان کرتا ہوں کہ کوئی بندہ سود نہ دے, اصل قرض واپس کرے. اپنے چاچا کا سود سب سے پہلے ختم کیا. اور حضور نے فرمایا کہ یاد رکھو جو جاہلیت میں دشمنی تھی کہ ایک بندہ مارا ہم دو ماریں گے, وہ دو ماریں گے ہم چار ماریں گے, آپ نے فرمایا ختم, آج کے بعد کوئی جاہلیت کے خون کا بدلہ نہیں ہوگا. وَأَوَّلُ مَا أَذَوْا عَامِرُ بْنُ رَبِيَّةَ بْنَ عَبْدِ الْمُطَّلِبِ. عامر جو عبد المطلب کی اولاد میں ہیں, ان کے خون کا بدلہ میں معاف کرتا ہوں, کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا, بس ختم, جاہلیت کی جنگیں ختم. اور حضور نے فرمایا یاد رکھو کہ قتل عمد اگر کوئی کرے گا تو قصاص, اور شبہ عمد کرے گا یا خطا کرے گا تو دیت. شبہ عمد کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ ایک آدمی لکڑی ماری, بندہ مر گیا, ہن ماری تو ہے نا اس نے, ویسے لکڑی کے ساتھ عام طور پہ بندے مرتے نہیں ہیں, تو اس کو کہا جاتا ہے شبہ عمد. اس کی دیت کتنی ہوگی؟ فرمایا 100 اونٹ اس کی دیت جو ہے ادا کی جائے گی. تو یہ وہ حجت الوداع ہے جس میں میرے محبوب نے سارا اسلام کا چارٹر قیامت کے لیے جاری کیا, اور جس میں اللہ نے قرآن اتارا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. والسلام, زندگی باقی تو بات باقی انشاءاللہ, وما علینا الا البلاغ. احباب کرام, اس کے بعد اب آپ اس مبارک سلسلے کی CD نمبر 30 سماعت فرمائیں.